بسم الله الرحمن الرحيم. ویلکم بیک مائی یوٹیوب چینل ناظرین. آج یہ آئے ہوئے تھے کچھ دوستوں کے ساتھ. یہ پاکستان ایمبیسی ہے, یہ کے ایس اے ہے, سعودی عرب میں پاکستان کا ایمبیسی یہی ہے. جو گنج میں رہ رہے ہیں وہ دوستوں کو بھی دکھا رہا ہوں, اور جو پاکستانی بھی ہے ہمارا چینل کا سبسکرائب کرو اور شیئر کرو. یہ ہمارا ایمبیسی کا ایریا ہے اور انویسٹر وغیرہ ادھر ہی ہوتے ہیں پاکستان کا. اسی کا اگر کام شام ہو, کوئی پاسپورٹ کا مسئلہ ہو, اس کا آئی ڈی کارڈ کا مسئلہ ہو, ادھر آ کر اپنا مسئلہ حل کر سکتے ہو. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. شاہ ویڈیو آپ کے لیے بنا رہا ہوں.